अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपकी मेज़बान तैयबा अवान आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं नया दौर टीवी। एक टिकटॉकर की जानिब से रजब भट्ट पर केस आयद किया जाता है कि रजब भट्ट ने इस टिकटॉकर के साथ ज्यादती की है। टिकटॉकर है आयशा जट, जिनका पहले सलमान के साथ इशू सोशल मीडिया पर ट्रेंडिंग रहा, जिसमें वो कहा करती थी कि सलमान ने मुझे मारने की भी कोशिश की है, मेरे साथ ज्यादती की है, मेरे साथ रेप किया है, और ये सारे मामला कुछ टाइम के लिए सोशल मीडिया से आउट हो गए। लेकिन फिर से अब यही एक केस जो है सोशल मीडिया पर इन होता है कि रजब भट्ट ने आयशा जट के साथ ज्यादती की है और उनके दोस्तों ने मिलकर नाइंसाफी की है। आयशा जट के एडवोकेट फयाज रामे साहब मेरे साथ मौजूद हैं, आपकी मुलाकात करवाते हैं और इनसे इस केस के बारे में जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सर, कैसे हैं आप? शुक्र अल्लाह। सर, आप आयशा जट की जानिब से केस देख रहे हैं रजब भट्ट के खिलाफ, मुझे ये बताइएगा कि इस केस की तफसीलात क्या हैं? हाँ, बहुत शुक्रिया तैयबा आपका। देखिए, इस केस में आयशा जट इस केस की मुद्दई हैं। उनकी तरफ से 4-5 तरह के एलिगेशन हैं। पहला एलिगेशन ये है कि सलमान ने उनके साथ रेप किया, वीडियोस बनाई, वीडियो बना के उनकी बहन को शेयर की। शेयर करने के बाद किस तरह की वीडियोस? नाजेबा वीडियोस जो होती हैं, और उसके बाद उन वीडियो के ज़रिए से ब्लैकमेल किया। देन दोबारा बार बार मल्टीपल टाइम उसका मिसयूज़ किया। उसके बाद फिर उनके मोबाइल फ़ोन में जो इस हवाले से एविडेंस है, उसको रजब भट्ट, मान डोगर, हैदर शाह और जहांगीर और जवाद ने फ़ोन ज़बरदस्ती छीन कर घर बुलवा कर रीसेट किया। तो ये एलिगेशन है इन सारे लोगों के ऊपर। एकदम ये केस बंद हो जाता है, आयशा जट का आगे कहीं रिश्ता भी हो जाता है, मेरा ख्याल इस रिश्ते के बंधन में बन चुकी है। फिर रिश्ते के बंधन के बनने के बाद फिर से केस का सोशल मीडिया पे ट्रेंड करना, इसमें असल में ये इससे पहले मामला पुलिस के पास चल रहा था। पुलिस इस मामले को देख रही थी, इन्वेस्टिगेट वगैरह कर रही थी, अदालतों में इसकी ज़मानतें वगैरह चल रही थी। लेकिन अब पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट कर लिया और मामला जो है वो ट्रायल के तौर पर अदालत में आ गया है। और अदालत अब इस केस के ऊपर चार्जशीट फ्रेम करके इसको ट्रायल का जो है वो इसका कंडक्ट कर रही है, इसको ट्रायल देख रही है, इसका ट्रायल देख रही है। आयशा जट ने क्या मुतालबात किए हैं कि अब आगे इन फ्यूचर वो क्या करना चाहती है? वो इन तमाम मुल्ज़मान को रेप केस में सज़ा करवाना चाहती है, और उसका मुतालबा क्या होना है उस हवाले से उसके पास मेडिकल की सूरत में, उसके स्टेटमेंट की सूरत में, उसकी विटनेसेस की सूरत में सारी चीज़ें मौजूद हैं। अब 22 अप्रैल इसमें नेक्स्ट डेट ऑफ हियरिंग है, जिसमें रजब भट्ट भी पेश होंगे, ये सारे लोग जिनके खिलाफ इल्ज़ाम है, और आयशा जट भी पेश होंगी, और अदालत उसके ऊपर चार्जशीट फ्रेम करेगी। दैन दोनों पार्टी से एविडेंस लेकर फैसला करेगी जो भी है। अभी देखें कि एक टिकटॉकर जो कि ये दावा करती थी कि मैं सलमान से मोहब्बत करती हूँ, सलमान के साथ शादी करना चाहती हूँ और मैं सलमान के बच्चे की माँ भी बनने वाली थी, मुबैना तौर पे ये सुनने में आया है कि आयशा ने ये बातें की हैं। आप इस बारे में क्या राय रखते हैं? देखिए, किसी भी खातून को शादी का झांसा देकर उसके साथ इलिसिट रिलेशनशिप कायम करना रेप के ज़ुमरे में तो आता है। आप किसी को क्यों, आपके साथ कोई फिज़िकल होता है, क्या वो कोई प्रॉस्टिट्यूट है, क्या उसने अपने आप को बराए फ़रोख्त रखा हुआ है, वो कोई ऐसा बिज़नेस कर रही? नहीं। आप पाकिस्तान में रह रहे हैं, कोई बनाना रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान में रह रहे हैं कि जहाँ पे आपको किसी के साथ इलिसिट रिलेशनशिप की इजाज़त दे दी जाए विदाउट एनी मैरिज, ऐसी बात नहीं है। बेसिकली इसने भी उसके साथ वादे करार किए होंगे, उसको कोई सुहाने ख्वाब दिखाए, लेकिन ताली एक हाथ से तो बचती नहीं है। डेफिनेटली। अब अनफॉर्चुनेटली सोशल मीडिया पे लोग हमें भी क्रिटिसाइज कर रहे हैं, आप क्यों मार गए आयशा जट के वकील? अब हर बंदा चाहता है मैं रजब भट्ट का वकील बन जाऊँ, हर बंदा चाहता है मुझे वो केस मिले जिसमें विनिंग चांसेस ज़्यादा हों। तो मैंने तो इस केस को बतौर चैलेंज लिया है। वो आपने शेर नहीं सुना कि नशा गिरा कर तो सबको गिराना आता है साकी, मज़ा तो तब है अगर गिरतों को थाम ले कोई। तो इसको अगर आप सिर्फ इस बेस के ऊपर कि उसका कोई कंडक्ट अच्छा नहीं है, अगर कोई प्रॉस्टिट्यूट है जो ये काम कर रही है, उसकी किसी फ्री विल के अगेंस्ट उसके साथ कोई ऐसा एक्ट कर ले, तो क्या कानून के दरवाजे उसके लिए बंद हो जाएंगे? ये कानून किसी को भी इस बात की इजाज़त नहीं देता कि आप किसी खातून को सुहाने ख्वाब दिखाएं। जब वो इसको मिलती थी, उसके फिजिकल रिलेशनशिप कायम होते थे, उस वक्त वो नेक परवीन थी, अब वो गलत होगी। ऐसे नहीं होता। इन्होंने उसका मिसयूज़ किया है शादी का झांसा देकर, जो कि क्राइम है, रेप है। आपने इस टाइम नाम लिया सलमान शाह का, उसके बाद एक और है इनका फ्रेंड, मान डोगर है, जहांगीर है, जवाद है, रजब भट्ट है और एक हैदर शाह, आपने इनका नाम लिया। इन 6 खिलाफ कौन कौन से मुकदमात लगते हैं और इनकी सजाएं क्या होंगी? इसमें मेन अक्यूज़ सलमान है, उसकी सज़ा उम्र कैद, सज़ाए मौत और जुर्माना भी हो सकता है।
اگر عائشہ پروف کرتی ہے اور باقیوں کی حد تک وہ اس کے صورت کار ہیں سارے. انہوں نے ایسا کیا تھا جو موبائل میں ریسیٹ کرنا پڑ گیا, کس نے ان کو اجازت دی کہ وہ ریسیٹ کریں کسی بھی لڑکی کا موبائل فون چھین کر, اور بعد میں سوشل میڈیا کے اوپر ایک عدالت لگا دیں کہ اس کے ساتھ تو میرا یہ تھا, اس کے ساتھ تو میرا وہ تھا, یہ تو بیڈ کریکٹر ہے, یہ تو یہ ہے, یہ تو وہ ہے. بھائی اگر اتنی بیڈ کریکٹر تھی تو آپ کیا وہاں پہ کرنے گئے تھے؟ آپ نے اپنا منہ کالا کیوں کیا, کس لیے کیا؟ یہ ساری چیزیں عدالت میں ود دی پیسج آف ٹائم ڈسکلوز ہوں گی. اور انشاءاللہ میں صرف یہی کہوں گا کہ آئی ہیو سافٹ اینڈ سیٹ ویو فار ایوری ون. میرا کسی سے کوئی پرسنل نہیں ہے, اور جب وکیل ہم لوگ کسی کا کیس کرتے ہیں بلا تفریق دیکھتے ہیں. میرے پاس رجب بٹ آتے ہیں, میں ان کا کیس بھی اسی طرح سے دیکھتا. عائشہ جٹ کا رابطہ آپ سے کیسے ہوتا ہے؟ میں ڈکی کے کیس میں عبدالرحمان راجہ صاحب کی ٹیم کا حصہ تھا, وائس پریزیڈنٹ تھے, اس میں ان کا کیس دیکھ رہا تھا, اور ابھی بھی ڈکی کے کیس میں ان کے مینیجر ہیں سبحان, ان کا ٹرائل دیکھ رہا ہوں. تو سوشل میڈیا کے ذریعے سے مجھے کسی دوست نے ریفر کیا, 4 سے 5 دفعہ عائشہ نے مجھے اپروچ کیا, جب ڈکی جیل میں تھا اس وقت بھی کیا. اس دوران بھی انہوں نے میرے ساتھ کچھ ویڈیوز بنائی, لیکن میں نے شروع میں اس کو ریفیوز کیا. لیکن الٹیمیٹلی جب اس نے بار بار اپروچ کیا تو میں نے یہ فیل کیا کہ ان کا بھی انصاف لینا حق ہے, اور اس کو لیگلی ریپرزینٹ کرنا چاہیے. اور میں نے فائل کو دیکھا اور میں کر رہا ہوں. اور میں سمپل یہی کہوں گا کہ میں یہی بات کر رہا ہوں, میرا کسی سے کوئی پرسنل نہیں ہے. ہم نے جسٹ عدالت کے سامنے کیس کو پٹ کرنا ہے, جزا سزا کا فیصلہ عدالت نے کرنا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ رجب بٹ جو ہیں نمبر 1 یوٹیوبر ہیں, ان کی فین فالوئنگ بہت ہے, لوگ انہیں بہت زیادہ پسند کرتے ہیں, اور عائشہ تو ابھی ٹک ٹاک پر آئی ہے, اور عائشہ اس سے پہلے ایک ریٹیل فیلڈ میں ہوا کرتی تھی, ایک چھوٹے موٹے کام کیا کرتی تھی, اور انفلوئنسر بعد میں جا کر بنی. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ لوگ عائشہ جٹ کا ساتھ دیں گے, یا پھر لوگ جو ہیں ساتھ دیں گے رجب بٹ کا؟ دیکھیں, لوگوں کو کسی کی پاپولیرٹی دیکھ کر ساتھ نہیں دینا چاہیے. دیکھنا یہ چاہیے غلط کون ہے صحیح کون ہے. ٹھیک ہے, یہ نہیں کہ رجب بٹ اگر پاپولر ہے تو اس کو امیونٹی حاصل ہے, وہ کسی کی بہن بیٹی. لیکن دیکھیں رجب بٹ پہ جتنے مرضی کیسز تھے, رجب بٹ نے ان کو سولٹ آؤٹ کیا, اور وہ پاکستان میں بھی اس ٹائم سرے عام پھر رہے ہیں. وہ بات آپ کی ٹھیک ہے, اس میں کوئی شک نہیں. انہوں نے اپنے کیسز کو بڑے اچھے طریقے سے مینیج کیا ہے, اس کیس کو بھی انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے مینیج کیا ہے. اس میں بدقسمتی سے لوگوں کو اویئرنیس نہیں ہے. جو کمپلینر ہوتا ہے وہ خود ہی اپنا کیس خراب کرتا ہے. عائشہ جٹ کے کیس کو دیکھ لیں, ہماری بھی بیڈ لگ یہ ہے کہ ہمیں ایک مردہ کیس ملا. اگر شروع میں اس کو کسی پروفیشنل ایڈوکیٹ نے یا پروفیشنلی مینیج کیا ہوتا, دیکھا ہوتا, تو ہاں, کیونکہ یہ کیس مکمل طور پر بند ہو جانے کے بعد دوبارہ سے کھلتا ہے, سوشل میڈیا پر آتا ہے, اور ایک مقدمہ درج ہوتا ہے رجب بٹ کے خلاف. کمپلینٹ آپ ایک دن آپ کمپلینٹ رجسٹر کرواتے ہیں, اگلے دن صلح کر لیتے ہیں, پھر رجسٹر کرواتے ہیں, پھر آ جاتے ہیں. ایسی سچویشن میں ہم ہی ان لوگوں کو موقع دیتے ہیں کہ وہ کیسز میں سے لوپ ہول نکال کر اس کا بینیفٹ کریں. ادروائز دیر از نو سیپریٹ کوڈ فار دا سوشل میڈیا انفلوئنسر اینڈ فار دا پرائیویٹ پرسن. سب کے لیے ایکول پروٹیکشن آف لا ہے. لیکن بدقسمتی سے رجب بٹ نے اس ساری سچویشن کا بڑے اچھے طریقے سے فائدہ اٹھایا. انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے ابھی تک اپنا کیس لڑا ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. کیا عائشہ جٹ صلح کی طرف ہاتھ بڑھا لے گی, کہ رجب بٹ لوگ صلح کی طرف ہاتھ بڑھانے کی کوشش کرتے ہیں کہ کچھ معاملات آپس میں بیٹھ کے ٹیبل ٹاک ہو جائے؟ دیکھیں, یہ تو ان کی آپس میں میوچل کنسینٹ ہے. اگر وہ آپس میں کچھ صلح کر لیتے ہیں, مجھے اس میں کوئی اعتراض نہیں ہے. میں تو جسٹس کے وکیل ہوں, میں ریپرزینٹ کر رہا ہوں. مجھے وہ کہے گی میں نہیں کرنا چاہتا, میں پیچھے ہٹ جاؤں گا. ہمارا کوئی ذاتی تو ہے نہیں. لیکن جہاں تک میں نے عائشہ کو دیکھا, وہ صلح کا ابھی ان کا مائنڈ نہیں ہے. میں نے ان سے یہ سوال کیا تھا, انہوں نے کہا جی میں اچھی صلح. آپ نے ان سے یہ سوال کیا کہ ایک دم یہ سارا معاملہ بند کرنے کے بعد کیوں دوبارہ سے کھولنا چاہتی ہیں, بند کتاب کو واپس کیوں کھولنا چاہتی ہیں؟ انہوں نے کہا جی میں نے تو بند کیا ہی نہیں, میں تو ڈے 1 سے جو ہے کوشش کر رہی ہوں, اور پولیس نے اس کو بند کیا تھا. میں تو اپنے طور پر, میں نے پہلے میاں بلال صاحب کو اپروچ کیا, پھر میاں آصف صاحب کو اپنے طور پر اسٹرگل کر رہی تھی. میں نے تو کبھی بھی کسی فورم پہ کسی عدالت میں یہ بیان نہیں دیا کہ میرا کمپرومائز ہو گیا یا میں نے اس کو واپس لے لیا. پولیس نے اس فائل کو کلوز کیا تھا, اب عدالت نے اس کو اوپن کر دیا. مطلب دوبارہ سے کیا لگتا ہے کتنی دیر میں عائشہ کو انصاف مل سکتا ہے؟ دیکھیں, اس وقت کیس کی جو پوزیشن ہے عائشہ کی, وہ تو کافی ویک ہے, کیونکہ اس میں ان کی اپنی بھی کچھ غلطیاں ہیں, اور شروع میں ہی اس کیس کو صحیح طریقے سے ڈیل نہیں کیا گیا. لیکن پھر بھی 164 کا اسٹیٹمنٹ ہے, میڈیکل ہے, اور ایویڈنس ہیں, جس کے ذریعے سلمان کی حد تک ہم شور ہیں کہ اس کو سزا ہوگی. باقیوں کا رول بیٹر کی حد تک ہے, وہ ڈپینڈ کرتا ہے عدالت کے اوپر, عدالت اس میں کیا ڈیسائیڈ کرتی ہے. لیکن اس کیس میں آپ کو ٹک ٹاک سے علاوہ ایک ہیلدی کمپٹیشن نظر آئے گا. اپوزٹ ٹیم میں بھی میاں علی اشفاق صاحب اچھے وکیل ہیں, پروفیشنل وکیل ہیں, ہماری کمیونٹی کا فخر ہے, اور ہماری بھی لا فارم ایک ریپیوٹڈ لا فارم ہے. انشاءاللہ آپ کو دونوں پارٹیز کی طرف سے ایک اچھا کمپٹیشن نظر آئے گا, اور وی آر کانفیڈنٹ, وی آر ویری شیور کہ ان کو سزا ہوگی. سلمان کی حد تک ہم شیور ہیں, اور باقیوں کا جو رول تھوڑا مائنر ہے, ان کا بیٹر کے طور پر رول ہے, ان کو ان کے رول کے مطابق سزا ہوگی.
بہت شکریہ. ہمارے ساتھ اس ٹائم ایڈوکیٹ فیاض رامے صاحب موجود تھے. عائشہ جٹ کی جانب سے جو ہے یہ کیس دیکھ رہے ہیں رجب بٹ کے خلاف اور ان کے کزن جو ہے حیدر شاہ کے خلاف, اور ان کے دوست بھی اس میں سہولت کر رہے ہیں. دیکھتے ہیں کہ عدالت کیا فیصلہ کرتی ہے اور آگے کیا ہونے والا ہے. آپ نے لازمی کمنٹ سیکشن میں بتانا ہے, اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ رجب بٹ حقائق پر ہیں یا عائشہ, آپ نے ہمیں لازمی بتانا ہے. مجھے دیں اجازت, اللہ حافظ.